حضرت عبداللہ بن عمر جو ہر وقت سیدنا ابوبکر کے ساتھ رہتے تھے ان سے پوچھا گیا کہ ابوبکر کے وصال کا سبب کیا ہے، تو انہیں کہا نہ بڑھیا کا زہر اور نہ ہی سانپ کا زہر، ایک ہی بات تھی جو ہر وقت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ کو ڈس رہی تھی، اندر ہی اندر غم بن کر وہ پھیل رہی تھی، وہ نبی پاک کی جدائی تھی۔